وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد وعلا علی سیدنا محمد بعدت کل ذرت میتا الفا الف مرت سامعین و ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامعین اکرام سورہ الحشر آیت نمبر چودہ آج کا موضوع کیا ہم نے ساری زندگی نفسانی خواہشات کے مطابق گزار دی ہے اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا والذین جاؤوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا ربنا إنك رؤوف اور وہ لوگ بھی جو ان مہاجرین و انصار کے بعد آئے اور عرض کرتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں بخش دے اور ہمارے ان بھائیوں کو بھی جو ایمان لانے میں ہم سے آگے بڑھ گئے اور ہمارے دلوں میں ایمان والوں کے لیے کوئی کینا اور بغض باقی نہ رکھ اے ہمارے رب بے شک تو بہت شفقت فرمانے والا بہت رحم فرمانے والا ہے أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ نَافَقُوا يَقُولُونَ لِإِخْوَانِهِمُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَإِنْ أُخْرِجْتُمْ لَنَخْرُجَنَّ لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. يا جو اپنے ان بھائیوں سے کہتے ہیں جو اہل کتاب میں سے کافر ہو گئے ہیں کہ اگر تم یہاں سے نکالے گئے تو ہم بھی ضرور تمہارے ساتھ ہی نکل چلیں گے اور ہم تمہارے معاملے میں کبھی بھی کسی ایک کی بھی اطاعت نہیں کریں گے اور اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم ضرور بے ضرور تمہاری مدد کریں گے اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ وہ یقیناً لَإِنْ أُخْرِجُوا لَا يَخْرُجُونَ مَعَهُمْ وَلَئِنْ قُوتِلُوا لَا يَنْصُرُونَهُمْ وَلَئِنْ نَصَرُوهُمْ لَيُوَلُّنَّ الْأَدْبَارَ ثُمَّ لَا يُنصَرُونَ اگر كفار يهود مدينة سے نقال ديئے گئے تو یہ منافقين ان کے ساتھ کبھی نہیں نکلیں گے اور اگر ان سے جنگ کی گئی تو یہ ان کی مدد نہیں کریں گے اور اگر انہوں نے ان کی مدد کی بھی تو ضرور پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے پھر ان کی مدد کہیں سے نہ ہو سکے گی تم اشد رہبتاً في صدورهم من اللہ بأنهم قوم لا يفقهون اے مسلمانوں بے شک ان کے دلوں میں اللہ سے بھی زیادہ تمہارا روب اور خوف ہے یہ اس وجہ سے کہ وہ ایسے لوگ ہیں جو سمجھ ہی نہیں رکھتے سورہ نمبر چودہ لفظی ترجمہ لا یقاتلونکم وہ نہیں لڑیں گے تم سے جمیعاً اکٹھے مل کر یعنی اکٹھے مل کر تم سے لڑائی نہیں کرتے اللہ فی قرم محسنہ لیک لیکن بستیوں میں محسنہ قلعہ بند ہو کر او ممورائے ورائے جدر یا دیواروں کے پیچھے سے بسم بَيْنَهُمْ شَدِيدٌ ان کی آپس میں اختلاف یا لڑائی بہت سخت ہے تَحْسَبُهُمْ جَمِيعًا تم گمان کرتے ہو کہ یہ ایک ہاتھ ہے یعنی اتفاق ہے اس میں اکھٹے ہیں وَقُلُوبُهُمْ شَتَّا شتّ حالانکہ دل ان کے الگ الگ ہیں ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمُ قوم يَاقِلُونَ یہ اس لیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں کہ وہ عقل نہیں رکھتے اکرام منافقین کا مضمون ہے اور جو گزشتہ آیت تھی لَأَنْتُمْ تم رَحْبَةً فِي سُدُورِهِمْ مِنَ اللہ اللہ کے مقابلے میں تمہارا ڈر اے مسلمانوں ان کے دلوں میں زیادہ ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھ نہیں رکھتے اس کے بارے میں ہم نے بات کی تھی آج کا جو سبق ہے اللہ تعالیٰ مزید تفصیل بیان فرما رہے ہیں کہ لا الا فی قرم اللہ او من اوم ورائ جدر یعنی تم سے اکھٹے ہو کے میدان جنگ میں باہر آ کے نہیں لڑیں گے یہ اور لیکن اگر لڑیں گے بھی تو بستیوں میں یا قلعہ بند ہو کے یا دیواروں کے پیچھوں سے تحسبهم جدر باسم بین هم شدید اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان کا جو آپس میں لڑائی ہے یعنی جو اختلاف رکھتے ہیں یہ شدید ہے تحسبهم ہم جمیم و شتا تم انہیں گمان کرتے ہوئے اکھٹے اور ان کے دل جو ہیں الگ الگ ہیں منافقین دیکھیں دنیا داروں کا آپس میں اختلاف ہوتا ہے اور رہتا ہے لیکن بعض اوقات وہ اپنے اجتماعی دشمن کے لیے کچھ اجتماعیت دکھاتے تو ہیں لیکن آپس میں ان کے دلوں میں اختلاف ہوتا ہے یہ اس کا مضمون ہے ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمُ عنّم قوم یہ اس لیے کہ یہ عقل نہیں رکھتے یعنی عقل دیکھیں عقل ماری جاتی ہے اس وقت جب انسان ظاہر کے دھوکے کا شکار ہو جاتا ہے عقل ماری جاتی ہے اس وقت جب انسان ظاہر کو حقیقت سمجھ بیٹھتا ہے تو عقل وہ کہتے ہیں نا مت ماری جاتی ہے اور ہماری بھی یعنی یہ نہ سمجھیں کہ یہ مدینہ کے صرف یہود تھے بلکہ ہماری مت بھی ماری گئی ہے کیونکہ عام طور پہ آج کا مسلمان ظاہر کے دھوکے کا شکار ہو چکا ہے اس کو اپنی آخرت کی فکر نہیں ہے بلکہ اس کو اگر فکر ہے تو دنیا کی فکر ہے کہ دنیا حاصل ہونے چاہیے چاہے وہ جیسی بھی ہو اور یہ نظریہ جو ہے ہمارا قومی طور پر ایک نظریہ بن چکا ہے اب اس آیت میں جو مضمون ہے جو مضمون ہے وہ یہ ہے کہ باسم بَيْنَهُمْ ہم تَحْسَبُهُمْ تحسبہ وَقُلُوبُهُمْ وقلو آج ہمارا ہم مسلمان جو ہیں ایک تو اس نے اللہ تعالیٰ کی دعوت کو نہ سمجھا ہے نہ اسے قبول کیا ہے نہ کرنا چاہتا ہے یہ بات یہ تینوں باتیں ہیں نہ سمجھا ہے اور میں نے ابھی کیا کہا یعنی دعوت الہی کو نہ سمجھا ہے نہ قبول کیا ہے اور نہ قبول کرنا چاہتا ہے یہ ہمارا حال ہے سامنے کرام پھر آپس میں ہمارے اختلاف دیکھیں یہ میں آپ کو اگر ایسا کہوں یعنی سمجھانے کے لیے کہ ہماری پاکستان میں آپ دیکھیں جتنی بھی سیاسی پارٹیاں ہیں یہ ایک زبان ایک زبان نہیں ہے آپس میں ان کے بہت اختلاف ہیں سب ایک دوسرے کو چور اور ڈاگو کہتے ہیں جھوٹا اور الزام خان یا کچھ اور یا کچھ جو ہے آپس میں یہ یعنی شدید اختلاف رکھتے ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ مسلمان تو ہے ہی نہیں تو اس کا کیا رونا ہے نہ مسلمان ہے نہ مسلمانوں کی کوئی جماعت ہے نہ مسلمانوں کا کوئی امیر ہے اور یہ اس وجہ سے ہے کہ یہ ہماری مت ماری گئی ہے ہم سمجھ سے کام نہیں لیتے اور نہ لینا چاہتے ہیں دیکھیں میں آپ کے سامنے مضمون پڑھ رہا ہوں نا آپ دیکھ لیں ہمارے یوٹیوب پہ کتنے قاری ہیں اس کے کتنے سمجھنے والے ہیں یا اس کے مستقل سننے والے کون ہیں ہمارے اپنے ساتھیوں میں بہت سے ساتھی ایسے ہیں کہ جو اس درس سے دلچسپی نہیں رکھتے مجھے نہیں معلوم کہ ان کی دلچسپی کس چیز سے ہے حالانکہ یہ تو ہم قرآن کی بات کر رہے ہیں اور عام طور پہ یہ درس جو ہے مثال کے طور پہ یہ درس یا کوئی اور درس اس میں ہماری کوئی دلچسپی نہیں ہے قرآن سے تو ہماری دلچسپی کبھی کی ختم ہو چکی ہے دلچسپی ہے تو ظاہر سے ہے دنیا سے ہے تو بہرحال یہ اگر آپ دیکھیں تو ایسا ہے کہ یہ یعنی مسئلہ جو ہے بہت ایسا گھمبیر ہے تو بہرحال اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے اب دیکھیں میں صرف اس میں آخر میں صرف آپ کو یہ کہوں گا کہ عقل استعمال کرنے کی ضرورت ہے اور یہ دنیا جو ہے چند روزہ ہے اس کے بعد جو جانا ہے ہم نے یعنی مرنا نہیں ہے لیکن انتقال کرنا ہے ہم منتقل ہو جائیں گے دوسرے عالم میں عالم برزخ اسے کہتے ہیں عالم قبر اور پھر وہاں جو پوچھ گچھ ہوگی اور اگر ہمارے ہمیں ہم ہمیں جواب نہ دینے آئے یا غلط جواب دے دیے تو پھر یہ ہے کہ ہمارا اس کی تفصیل تو احادیث میں گزر چکی ہے کہ کیا سلوک ہوگا اور ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ قبر یا تو دوزخ کے گڑوں سے ایک گڑا ہے یا جنت کے باغیچوں سے ایک باغیچہ ہے تو بہرحال اپنی قبر کو باغیچہ بنانے کی کوشش کیجیے اگر آپ نے یعنی اخروی زندگی جس کا آغاز ہو جاتا ہے قبر قبر سے یعنی جب آپ کو گڑے میں ڈال کر منو مٹی آپ پر ڈال دی جاتی ہے گڑے میں لٹال کر آپ پر جب منو مٹی ڈال دی جاتی ہے تو اس وقت سے آپ کی اخربی زندگی کا آغاز ہو چکا ہوتا ہے بلکہ ابھی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ابھی مردہ جو ہے زندہ ہوتا ہے اور ابھی سانسیں اکھڑ رہی ہوتی ہیں یعنی عالم اس میں وہ نزع نزع کے عالم میں تو اس وقت اس کی آنکھوں سے پردے ہٹا دیے جاتے ہیں فکشف نان کا غیتا اکفا بسر و کلی و محدید آج میں تیری نظر سے پردے ہٹا دوں گا اور آج تیری نظر تیز ہو جائے گی لیکن تیز نظر ہونا اس وقت کام نہ دے گا کام نہیں دے گا کہ انسان یعنی آپ نے سنا ہوگا کہ نظر کے وقت میں جب انسان کلمہ پڑھ بھی لے یعنی کل توبہ قبول نہیں ہوتی حال عالم نظام میں توبہ قبول نہیں ہوتی اور نہ توبہ کی عام طور پہ توفیق بھی نہیں ملتی بہرحال اللہ تعالیٰ یہ فرما رہا ہے آیت نمبر پندرہ میں کہ مسلِ لذین قبل زاکو و بالا ان کا حال ان جیسا ہے جو ان سے پہلے لوگ تھے قریباً قریبی زمانے میں یعنی جنگ بدر مراد ہے زاکو و بالا انہوں نے چکھ لیا انجام اپنے کام کا جنہیں انہوں نے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول سے اور اللہ کے لشکر سے جنگ کی کوشش کی تو بری طرح شکست کھا لی وَلَهُمْ عذاب عَلِيمٌ اور ان کے لیے عذاب عَلِيمٌ ہے تو ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول اور اللہ کے لشکر سے کوئی لڑائی نہیں لڑ سکتا یہ بات ذرا ذہن نشین کر لیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ ان تم اللہ ان تم تم غالب ہوگے اے مسلمانوں اگر تم مومن ہو بارال کا مسل اس شیطان اسقال عل انسان اک حال ان کا ہوگا شیطان کی طرح یہ شیطان جیسا حال ہوگا اس عل انسان جب کہا اس نے انسان سے اکفر گناہ کر لو انکار کر دو کفر اختیار کرو علم کفرہ جب وہ کفر کر لیتا ہے فقال انی بری امن کا اخاف احاف اللہ رب العالمین وہ کہتا ہے میں تم سے بیزار ہوں اور میں ڈرتا ہوں اپنے رب سے جو رب العالمین ہے اس کا معنی یہ ہے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے میں آپ کو اگر بتاؤں اس کا معنی یہ ہے کہ شیطان ہمیں ورغلاتا تو ہے لیکن اس کے بعد جو نتائج ہیں اس میں وہ ہماری کوئی نہ مدد کرتا ہے نہ کر سکتا ہے انی بری امن کا میں بیزار ہوں تم سے شیطان دیکھیں اللہ اگر آپ نیکی کی طرف قدم بڑھاتے ہیں یعنی یہاں تو گناہ کا ذکر ہے رحمانی قوتوں کی بات اگر مان لیتے ہیں رحمانی قوت تو یعنی کلام الہی ہے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے پھر یہاں اولیاء امت ہیں اور وارثان نبی ہیں ان کی بات کو اگر آپ تسلیم کر لیں گے یا نفسانی رحم نفس کے ہمارے اندر جو رحمانی تقاضا ہے لمت الشیطان اور لمت الملک کے نام آئے احادیث میں کہ آپ اگر رحمانی خیال کو قبول کر لیں گے اور اس پر عمل پیرا ہو جائیں گے تو آپ کا مددگار اور ساتھی جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہوگی لیکن یہ بات نوٹ کرنے کی ہے کہ اگر آپ نے شیطانی وسوسے کو قبول کر لیا اب یہ ہے نا کال انسان اک فر فلمبا شیطان کا وسوسہ آیا کہ چوری کر لو بیمانی کر لو شراب پی لو تھوڑا سرگٹ سلگا لو کوئی بات نہیں میں تمہارے ساتھ ہوں یا مثال کے طور پہ کسی کو قتل کرنے کا نفس نے ابھارا ظاہر ہے کہ غصے میں انسان تو پھر اپنے آپ کو سمجھتا نہیں ہے نا تو لیکن پھر یہ شیطانی قوتیں آپ کی مددگار نہیں ہوتی یہ آپ سے پھر الگ ہو جاتی ہیں تم جانو تمہارا کام تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں اس کو آپ کو نوٹ کرنا ہوگا اور اس آیت میں مضمون یہ ہے کہ اللہ کی ماننا چاہیے ابھی اگلی آیت آئی بھی آئے گی بھی کہ تقوا تقوی کی ربش اختیار کرنی چاہیے اور شیطان کی نہیں ماننی چاہیے شیطان کی اگر مانا ہے تو وہ آپ کو اکیلا چھوڑ دے گا کماسلی شیطان فکان آ اب ان دونوں کا انجام یعنی جس نے وسوسہ ڈالا شیطان نے خواب و انسان سے ہو یوسو سفی صدور ناس من الجنت بناس بن خواب و یعنی انسانی صورت میں ہو شیطان ہمارے ارد گرد جو ہیں دیکھیں بعض اوقات انسان جو ہے شیطانی رویہ اختیار کر لیتا ہے یہ بات ذرا غور کرنے کی ہے یہ سورہ ناس میں جو ہے نا یوس وسو فی صدور الناس من الجنت والناس جنات میں سے تو ہیں شاعتی ہی لیکن لوگوں میں سے بھی ہیں بعض لوگ جو ہیں ہمارے پشت پشتوں میں ایک بہت اچھی وہ ہے ضرب المثل ہے اور وہ یہ ہے کہ انسان یا سورت درحمان دے یا سورت شیطان دے انسان یا تو انسان یا تو رحمانی صورت میں ہوتا ہے یا شیطانی صورت میں اور یہ بات بالکل صحیح ہے یعنی آپ دیکھیں جب انسان عاقل بالے ہو کے ہو جائے تو اب ضرور یہ ایک راستے پہ چلے گا اب وہ راستہ سیدھا بھی ہو سکتا ہے اور وہ ٹیڑے راستے پہ عام طور پہ ہم نے تو ٹیڑے راستوں کا انتخاب کیا ہوا ہے اور جہنم کے راستے پر ہم لوگ چل رہے ہیں یہ بات ذرا نوٹ کر لیں اس پہ ذرا سوچیں اپنے آپ یعنی سوال بھی آپ کر سکتے ہیں کہ عام طور پہ ہم جہنم کے راستے پر روا دوائیں دیکھیں جہنم کا راستہ کون سا ہے خواہشات کا راستہ نفسانی خواہشات کا راستہ جو ہے وہ جہنم کا راستہ ہے تو اگر آپ نفسانی یعنی من چاہی زندگی گزار رہے ہیں تو یہ جہنم کا راستہ ہے اور میں آپ کو قرآن سے ایک اور آیت بھی پیش کروں گا ضرور وہ یہ ہے کہ فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ خلفن السَّلَاةِ وَاتَّبَعُ الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يُلْقُونَ غَيَّةِ فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ انہوں نے یعنی نیک لوگوں کا تذکرہ ان آیات سے پہلے صالحین کا تذکرہ ہے لیکن پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فخلف فاپس جانشین ہوئے ان نیک لوگوں کے نااہل جانشین ادا الاسلاد نماز کا نظام ضائع کر دیا واتبع الشہبات اور خواہشات نفس کی پیروی کی فصو یلقون نغیہ اور جلدی یہ آگ میں ڈالے جائیں گے اور میں آپ کو اسی قرآن کی آیت کی روح سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ خواہشات نفس کا راستہ آپ کو لے جائے گا کہاں جہنم میں اور جہنم ایسی جہنم ہے کہ وہاں سے پھر واپسی ناممکن ہے یہ بات بھی میں آپ کو بتا دوں شیطان یعنی شیطان کے راستے پر چلنے والا یہ مسلمان نہیں ہو سکتا یہ تو شیطان کا پیروکار ہے یہ تو شیطان کا لشکری ہے یہ تو حزب الشیطان شیطان میں ہے ہاں سیدھے راستے پر چلتے ہوئے اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے گناہ ہو جاتا ہے سقیرہ یا کبیرہ پھر وہ اس کی معافی ہو سکتی ہے شرک کی معافی نہیں ہو سکتی ہم نے تو اپنے نفس کو اپنا خدا بنا کے اس کی پوجا کر رہے ہیں لا الہ الا النفس لا الہ الا النفس ہمارا جو یعنی جو کلمہ ہم پڑھ رہے ہیں وہ کلمہ توحید ہم نہیں پڑھتے زبان حال سے ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے تو اپنی مرضی سے زندگی گزارنی ہے ہم نہیں جانتے قرآن کی ہدایات کیا ہے رسول کا طریقہ کیا ہے ان کی ان کا پیغام کیا ہے وہ ہم نے نہیں ماننا ہم نے تو نفسانی خواہشات کو ماننا ہے اور اسی کے مطابق آج ہم, ہم جن لوگوں کے درمیان رہ رہے ہیں ان لوگوں کی اکثریت جو ہے وہ اسی قسم کا شکار ہے یعنی ایسے کاموں کا شکار ہے کہ نفسانی خواہشات پر چل رہی ہے بہر الفقانہ آق اب اس کا انجام کیا ہوگا ہم نے جن قوتوں کا اتباع کیا قیامت بھی, بھی ان کے ساتھ رہیں گی یہاں بھی ان کے ساتھ ہیں قیام اب شیطانی قوتیں خواہ وہ انسانوں میں سے ہوں یا جنوں میں سے ہوں یہ سب جو ہے آگ کا ایندھن بنے گی فقان عَاقِبَتَهُمَا ان دونوں کا انجام وسوسہ ڈالنے والے اور وسوسہ قبول کرنے والے ان دونوں کا انجام اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ انما پھر نعر خالد نفیہ <فِيحَا> ہمیشہ آگ میں پڑے رہیں گے وزال جَزَاءُ جزا اور یہ شخص جو ہے ظالم ہے اس بات پہ ذرا خوب غور کرنے کی ضرورت ہے سامنے کرام ہم تو کہتے ہیں کہ ہم تو ایسے نہیں ہیں ہم تو نفسانی یا شیطانی خواہشات پہ نہیں چلتے یعنی ہمارا ماننا یہ ہے یعنی یہ ہمارا خیال ہے کہ ایسا ہے کہ ہم تو مسلمان ہیں سیدھے سادھے مسلمان ہیں بھولے بھالے مسلمان ہیں اور کیا ہوا کہ ہم نے نفسانی خواہشات کو اپنا خدا بنا لیا ہے یہ خدا بھی ہم نہیں کہتے ہیں، یہ تو میں کہہ رہا ہوں نا لیکن کیا ہوا کہ ہم اپنی مرضی سے زندگی جی رہے ہیں اور ہم نے اپنے اپنے طریقے بنائی بنائے ہوئے ہیں زندگی گزارنے کے یہ ایک بہت بڑی سامنے کرام یعنی قابل غور بات ہے کہ ہم نے زندگی گزارنے کا اپنا طریقہ بنایا ہوا ہے ہماری اپنی ایک منزل ہے اور وہ منزل ظاہر ہے اور ظاہر کے راستے پر ہم رسم و رواج آبا و اجداد کے طریقے سے رہنمائی لیتے ہوئے اس راستے پر ہم بک ٹک دوڑ رہے ہیں تو لیکن اس کا انجام جو ہے آگ ہے اور آگ چند دنوں کے لیے نہیں ہے یہ چند غوتے نہیں ہیں خالدین فیہا ہمیشہ اس میں رہیں گے وہ جَزَاءُ الظَّالِمِينَ اور یہ سزا ہے ظالموں کی مشرک مشرکانہ صفات رکھنے والا شخص جو ہے وہ جہنمی ہے اور وہ جہنم چند دنوں کے لیے نہیں ہوگی یہ ہمیشہ کے لیے ہوگی اس بات کو آپ کو ضرور یاد رکھنا ہوگا من أسعد <متحدث> هري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن <متحدث> الرحيم لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة <متحدث> أو من وراء جدره بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون كمثل الذين من قبلهم ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين ترجمة سنة إلا يقاتلونكم جميعا وہ تم سے اکٹھے ہو کر جنگ نہیں کریں گے اللہ فی قرم محسنہ مگر بستیوں میں قلعہ بند ہو کے او ممرائی جدر یا دیواروں کے پیچھے سہم بَيْنَهُمْ نہم ان کی لڑائی آپس میں بڑی سخت ہے تحسبہم ہوں وقلوبہم و شتا تم ان کو گمان کرتے ہو اکٹے حالانکہ ان کے دل الگ الگ ہے ظال قوم لا کو <applause> یہ اس لیے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جن کی مت ماری گئی ہے یعنی عقل سے کام نہیں لیتے کم سلش کم سلزین ان کا حال ان لوگوں کی طرح ہے جو ان سے پہلے تھے زاکو وبال امرہم انہوں نے اپنے کیے کا مزہ چکھ لیا ولحم عَذَابٌ علیم ان کے لیے دردناک عذاب ہے کمسل قَالَ لِلْإِنسَانِ انسان ان کا حال شیطان جیسا ہے جب اس نے انسان کو کہا کہ تم گناہ کرو کفر انکار کر دو حکم خدا بندی کو ماننے سے فلما کفرا جب انسان نے اللہ کی نافرمانی کی قال انی بَرِيُمْ مِنْكَ اس نے کہا میں تو بیزار ہوں تم سے انی اقاف اللہ رب الْعَالَمِينَ میں تو رب العالمین سے ڈرتا ہوں فکان آ کے بتا ہما انما فنار اب اس کا انجام کیا ہوا کہ اب یہ دونوں وسوسہ ڈالنے والا اور وسوسہ ماننے والا دونوں جہنم میں جائیں گے ہا لد ہمیشہ اس میں رہیں گے وذلك جزاء الظالمين. فبالنهاية تلاوة الترجمة. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى. ذلك بانهم قوم لا يعقلون They will not fight you all together except from fortified strongholds or from behind walls. Their hostility towards each other is severe. You would think they are united, but their hearts are diverse. That is because they are a people who do not understand. <laughs>

Like the devil, when he says to the human being, disbelieve. But when he has disbelieved, he says, I am innocent of you. I fear God, the Lord of the worlds.